آلہ سیدنا و مولانا محمد Thank you.
تو رحمت کی بارش ہے ہماری ان سے گزارش ہے یہاں تو رحمت کی بارش ہے ہماری ان سے گزارش ہے کیا گزارش ہے بلا لیں کو مدینے آقا بلا لیں کو مدینے آقا یہ کیف مستی ہے ہم پہ تاری یہ وجد ہم پہ ہوا ہے جاری یہ کیف مستی ہے ہم پہ تاری یہ وجد ہم پہ ہوا ہے جاری یہ ساری مستی بتا رہی ہے حضور تشریف لا رہے یہ بجت ہم پہ ہوا ہے جاری ہاتھوں اٹھائیے کہیے یہ ساری مستی بتا رہی ہے جو مانگنا ہے انہی سے مانگو جو مانگنا ہے انہی سے مانگو وہ آج رحمت لٹا رہے ہیں یہ بات ان کی یہ نعت ان کی قسم سے یہ کائنات ان کی یہ بات ان کی یہ نعت ان کی قسم سے یہ کائنات ان کی
आपका की रहमत है जो अपनी नाते दिखा रहे हैं।